امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال، اقوام برائے تاوان، چوری، ڈکیتی، کلاشن کوف کلچر سمیت دیگر سنگین وارداتوں کے خلاف سوراب میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی بازار کی مختلف شاہراہوں سے گزرتے ہوئے بالات چوک پر جلسے کی شکل اختیار کر گئی، جس میں قبائلی سیاسی معتبرین، تاجر برادری، طلبہ تنظیموں سمیت لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شفیق بلوچ، محمد نواز، امان صابر اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سوراب میں عوام کی جان و مال محفوظ نہیں، عوام پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا ہے۔ اغوا برائے تاوان، چوری، ڈکیتی، کلاشن کوف کلچر اور منشیات فروشی میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے عوام کا چین اور سکون تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ انہوں نے سوراب پولیس کے رویے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ عوام نے ہزاروں کی تعداد میں جلسے میں شرکت کر کے ثابت کر دیا کہ وہ اپنے تحفظ کے لیے متحد ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ سوراب میں امن و امان کی صورتحال بہتر بنائی جائے۔